السلام علیکم دوستو، میں ہوں آپ کا یوٹیوب اور ٹیوب بوکسر امید ہے کہ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ تو آج جرا بھی لوگ دیہاتی آج جرا نا اسا گنج مانج کروائی یہاں سے، تو آج جاؤ تو میری شنی لاندے پہ ہوں اے چھوٹے لواگ دینے، ہوں میری واری ہے اور میں میری لگنا پیا ایک دو بندے پہ لواگ دینے تے جرا جرا نا سر کو نا ٹھنڈک پہ ویسے ہوں اسا اسا اج مسجد بنو غبا دا كان بقول شاول كان بقول يا تكان بقول كان بقول مسجد كان اجي اوي كان بقول كان بقول ده يا اوي تو ده خاله ها ها مسجد جاوي ادي خاله تو ده مسجد كان اجي اوي ها تو كان اجي اوي مسجد اوي ما جا ما جا مسجد كون تو كان كده كده كان اجي اوي ايه ده كده اجي ما جا ها ما جا سيدي قال كرو برائے مہربانی بالیں کو قابو کرو، انہیں کو مسجد پڑھو، اللہ اللہ کرو، ٹھیک ہے؟ تے انہیں کو علم دا اضافہ تھے، انہیں دے عقل دماغ کے بڑے، انہیں کو پتہ لگے قرآن مجید دی تربیت انہیں کو ہمیں چیز دیئے بہر تے آج آج جرہ انہیں کو بیٹے تھوڑی سروس کی تھی ہم تے اگی دفعہ ناک اگر یہ نا مسجد ورہ نا ٹیر سروس کے ساتھ ٹھیک ہے۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ السلام علیکم۔ آپ کا نام کیا ہے؟ لال علی۔ ہاں شیزان علی۔ آپ کا نام کیا ہے؟ لال علی۔ ہاں تیرا نام کیا ہے؟